اعوذ باللہ من الشیطان اللہ الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام مومنین کو یا علی مدد، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ویسے تو ہماری گفتگو ایام فاطمیہ کے لحاظ سے چل رہی تھی، باغ فدق، شہادت جناب زہرا، خطبہ شکشکیہ، فدق و خلافت علی صلوات اللہ علیہ پر۔ لیکن جس طرح مولوی ڈھکو نے آ کے اپنی مقصریت ظاہر کی، اسی طرح اب یہ مولوی زکی باقری صاحب ہیں، یہ بھی وہی مقصرانہ طرز عمل آگے ظاہر کر رہے ہیں، اور سارے کنٹیکسٹ کو انہوں نے کیسے پیش کیا خاملائی صاحب کی شان میں، خود ساختہ وضعی فضائل۔ پہلے آپ دیکھیں، آج علمی اور الزامی دو طرح کے جوابات ہوں گے۔ يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا۔ اس کا مصداق اگر کوئی ہے تو آیت اللہ خامنئی رہبر معظم، خدا انشاءاللہ ان کو سلامت رکھے، جان لے جس کے نام سے دشمن سو نہیں سکتا اس کا نام ہے خامنئی۔ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، لعنت اللہ علی القاذبین۔ سر، پہلی بات تو یہ کہ آپ نے سورہ دہر کی جو مشہور و معروف آیت ہے، اس کنٹیکسٹ میں جو آپ نے گفتگو کی ہے، معاذ اللہ سما معاذ اللہ کے یہ جو آیت ہے، انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، یہ خامنائی صاحب کے لیے ہے۔ لا حول ولا قوة الا باللہ، لعنت اللہ علی القاذبین۔ پہلی بات تو یہ، سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ اس آیت کا اصلی مصداق کون ہے۔ میرے سامنے اس وقت ترجمہ و تفسیر موجود ہے علامہ سید مقبول احمد دہلوی صاحب کا، تراب پبلیکیشن، اردو بازار، لاہور سے چھپا ہے۔ اس میں یہ قرآن کریم میں صفحہ نمبر 693 پہ جب ہم چلتے ہیں، 693 سورہ دہر کے کنٹیکسٹ میں، یہ مدنی سورہ ہے، پارا نمبر 29، یہاں سے سورہ دہر کا کنٹیکسٹ ہمیں مل رہا ہے۔ اب یہاں پہ جو آیت ہے، وَيُطْعِمُ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينٌ وَيَتِيمٌ وَأَسِيرًا، ٹھیک ہے جی، مساکین اور یتیم اور قیدیوں کو جو کھلاتے ہیں۔ اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شَكُورًا، یہ وجہ اللہ کا صدقہ ہے، نہ تمہارے شکریہ کی ضرورت نہ تمہارے جزا کی ضرورت ہے، یہ وجہ اللہ کا صدقہ کھلایا جا رہا ہے۔ اب یہ سورہ دہر کی آیات جو ہیں، اس کنٹیکسٹ میں آپ نے معاذ اللہ خامنائی صاحب پہ اس آیت کو فٹ کرنے کی کوشش کی ہے، جبکہ اس کے حاشیے پہ موجود ہے کہ یہاں تک علی و فاطمہ و حسن و حسین صلوات اللہ علیہ مجمعین کی شان میں اور ان کی فضا سلام اللہ علیہا کی شان میں نازل ہوئی ہے یہ آیت۔ پہلی بات تو یہ آیت آئی ہے پنجتن پاک اور ملکہ حبش پہ سلام اللہ علیہ، ٹھیک ہے جی، آپ نے آیت کی تفصیل اور جو خیانت آپ نے کی ہے وہ ساری کی ساری ڈنڈی کھل گئی ہے سامنے۔ اب یہ جو آیت میں اس کا جو اوپر والا لائقہ ہے، مسکینم و یتیمم و اسیرا، اس سے مراد کون ہے؟ پہلے تو ہم ذرا علمی بات کریں گے، یہ مسکینم یتیمم و اسیرا سے مراد کون ہے؟ اسی ترجمہ تفسیر کا جو زمیمہ ہے علامہ مقبول احمد دہلوی صاحب کا، یہ بھی تراب پبلیکیشن سے چھپا ہے، جی میں نے گھر نہیں بنایا یہ تفاسیر، اس زمیمے میں صفحہ نمبر غالباً 1093 پر جب ہم چلتے ہیں تو جناب والا یہاں پر نوٹ نمبر 6 میں وہ کہتے ہیں، پس جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امین سورہ حل عطا لے کر نازل ہوئے۔ تو میرا پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ اس میں مسکینم و یتیمم و اسیرا سے مراد جو ہیں وہ فرشتے ہیں، جناب جبرائیل علیہ السلام ہیں، تو پہلا سوال یہ ہے کیا خامنائی صاحب پر فرشتے آتے ہیں؟ جناب اہل بیت صلوات اللہ علیہ مجمعین اور خامنائی صاحب میں فرق یہ ہے، ان کے در پہ فرشتہ سجدہ کرنے آتا ہے اور دعا مانگے کہ خامنائی صاحب کے سامنے فرشتہ نہ آئے، کیونکہ آیا تو انہیں ساتھ لے جائے گا، یاری پکی ہو جائے گی، ٹھیک ہے، دعا مانگے کہ فرشتہ نہ ہی آئے، نہ جائے کہیں، کہ یاری پکی ہو جائے، یہ ایک بات۔ اب جو آیت بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تفسیراً اہل بیت صلوات اللہ علیہ مجمعین کی شان میں آ رہی تھی، اس آیت کو آپ نے اٹھا کے فٹ کیا خامنائی صاحب پہ، جو کہ صراحتاً قرآن و حدیث سے ٹکراؤ ہے، اللہ کے ساتھ نافرمانی ہے، اللہ کے احکام کی تردید ہے، اور ایسے شخص کے بارے میں جو قرآن کی تفسیر میں ڈنڈی مارے اور
اس طرح کے خرافات بکے. ایسے شخص کے بارے میں خود اللہ ہی کیا فرما رہا ہے, یہ میرے سامنے تبا بیروت لبنان امالی شیخ صدوق ہے رضوان اللہ تعالی علیہ پناور اللہ المرقدہ. رئیس المحدثین شیخ صدوق رضوان اللہ تعالی علیہ اپنی امالی میں کیا ریکارڈ کروا رہے ہیں, حدیث قدسی, یہ صفحہ نمبر 17 پہ تیسری حدیث. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال اللہ عز وجل ما امن رعی من فسر برعی کلامی, من فسر برعی کلامی, جس نے اپنی رائے سے میرے کلام کی یعنی قرآن کی تفسیر کی, ما امن, اس کا ایمان نہیں رہا, وہ کافر ہو گیا. ما امن رعی من فسر برعی کلامی, آیت اہل بیت کی شان میں تھی, آپ نے اٹھا کے کہیں اور فٹ کیا تو آپ نے کفر صریح انجام دیا, لہذا آپ کو کلمہ دوبارہ پڑھنا چاہیے. اور کل کو کوئی یہ نہ کہہ دے کہ جی جناب ان تمام تفاسیر کے لحاظ سے ہم پہ کفر و شرک کا فتویٰ لگے گا, جناب جبرائیل کو یتیم مسکین اور اسیر پر لا کر فٹ کر دیا, یہ ہے وہ ہے, تو جناب صرف شیعہ کتابوں کی گواہی نہیں ہے اس بات پہ. برادران اہل سنت کے 10ویں صدی کے عالم زین الدین محمد بن عبدالرؤف المناوی کی کتاب مناقب الزہرا, اس کتاب میں, یہ جی مکتبۃ العلم سے چھپی ہے, مارکیٹ میں مل جائے گی لے لیجئے گا, ٹھیک ہے جی, اس کتاب میں بھی یہی ساری بات موجود ہے. صفحہ نمبر اس کتاب کا ہے 430, ٹھیک ہے جی جناب, صفحہ 430 پہ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ کا شان نزول. اگلا صفحہ 431 پہ کیا لکھ رہے ہیں عبدالرؤف المناوی, یہ آیات سیدنا علی سیدہ فاطمہ الزہرا صلوات اللہ علیہ کی شان میں نازل ہوئیں, کیونکہ انہوں نے 3 دن تک مسکین یتیم اور اسیر کو کھانا کھلایا تھا اور خود بھوکے رہے تھے, اللہ اکبر. اور نیچے اس کے کئی مصادرات موجود ہیں, سمرقندی, لطائف الاشارات, تر المنصور, معلم التنزیل, بلے بہت سارے اس کے مدارک موجود ہیں, ٹھیک ہے جی. تو برادران اہل سنت نے بھی کئی مدارک اور اسناد کے ساتھ اس بات کو قبول کیا. اب آپ کا یہ کہنا کہ یہ خامنائی صاحب کے لیے آئی تھی, یہ وہ, ہم کہتے ہیں کہ اس آیت کے ذیل میں ہم نے تفسیر مقبول پیش کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آپ کے سامنے رکھا کہ جبرائیل آئے تھے, فرشتے آئے تھے, دعا کریں, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں دعا کریں خامنائی صاحب کے پاس فرشتے نہ آئیں, یاری پکی ہوگی تو نال لے جانگے, ٹھیک ہے جی, ہاں انہیں مارنے کی کوشش نہ کریں, زندہ رہیں گے تو ہم ان کی اس لیے کھولیں گے, بھلے وہ باتیں ایک طرف. اب چونکہ اس آیت کے لحاظ سے اور بقیہ آیات ولایت ہو, آیت فضائل ہو, آیت مسائل, تمام پر طروق کے لحاظ سے جو آیات قرآن میں تفسیراً آل محمد صلی اللہ علیہ مجمعین کے فضائل و مسائل کے کنٹیکسٹ میں آتی ہیں, ان آیات کے ذریعے جو بھی آل محمد کی تاریخ ہم تک پہنچی ہے صلی اللہ علیہ مجمعین, اس سے انکار کرنا صریحاً کفر ہے اور دائرہ اسلام سے وہ بندہ خارج ہو جاتا ہے. لیکن آپ کے بابا جی حامنائی صاحب کی ولایت کے انکار کرنے پہ کیا کوئی کفر ہے, یا پھر اگر اس ولایت, اس جعلی ولایت فقیہ کو ٹھوکر مار بھی دی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا, یہ اصلیت ہم خامنائی صاحب کے قلم سے دکھاتے ہیں آپ کو. میرے ہاتھ میں ہے جی توزیع المسائل خامنائی صاحب کی, ادارہ تعلیم و تربیت لاہور سے چھپی ہے جی, یہ لیں جی. آپ کے ڈیڈی جان وہ کیا فرما رہے ہیں اس زمرے میں, ذرا خامنائی صاحب کی توضیح دیکھ لیں. جلد اول میں صفحہ نمبر 31 پہ جب ہم چلتے ہیں, مسئلہ نمبر 59 میں سوال کیا ہے, کیا اس شخص کو حقیقی مسلمان سمجھا جائے گا جو فقیہ کی ولایت متعلقہ پر اعتقاد نہ رکھتا ہو؟ جواب ہے, وہ فرماتے ہیں کہ غیبت امام الزمان صلوات اللہ علیہ مجمعین کے زمانے میں اجتہاد تقلید کی بنا پر فقیہ کی ولایت متعلقہ پر اعتقاد نہ رکھنا ارتداد اور دائرہ اسلام سے خارج ہونے کا باعث نہیں ہے. جناب خامنائی صاحب کہہ رہے ہیں اگر ولایت فقیہ کو ٹھڈا مار کے سائڈ پہ کیا جائے تو کوئی ٹینشن نہیں ہے, آپ سورہ دہر فٹ کر رہے ہیں اور خامنائی صاحب کہہ رہے ہیں ولایت فقیہ کو چھوڑ دو کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ سچے ہیں یا خامنائی, میں کس کو سچا مانوں؟ تکفیر کا فتویٰ کس پہ لگے گا جس نے تفسیر بھی رائے کی, خامنائی صاحب کے جھوٹے فضائل بیان کیے, یا بسد خود آپ کے رہبر معظم جس کی تکذیب کر رہے ہیں؟ قرآن, حدیث, مجتہد تینوں ہی آپ کے عقائد کی یہاں پر تردید کر رہے ہیں. جناب تو کہ میں منکر ہویا بیٹھا, ٹھیک ہے جناب, آپ کے رہبر معظم نے خود کہہ دیا کہ ولایت فقیہ کو اگر کوئی بندہ ٹھڈا کرا دے اس پہ اعتقاد نہ رکھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, ٹھیک ہے. آج کے بعد اہل بیت کے فضائل کے اندر ڈنڈی مارنے کی یہ بھونڈی کوشش اگر آپ کریں گے تو پھر آپ ہی کے مجتہدین کی کتابوں سے
تقدیر کے لحاظ سے میں بہت کچھ دکھاؤں گا. بہیو یور سیلف. کہنے لگے انبیاء پہلے فلک نے کہا.